अस्सलाम वालेकुम 3 क्लास। आज हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर 2 शरीयत मतलब सिटीज़नशिप शरीयत। इसमें हमारे पास जो टॉपिक है वो है फॉर ऑल टू यूज़, सबके इस्तेमाल के लिए। इसमें हम ये पढ़ेंगे कि जिस तरह हम घर में रहते हैं, घर सिर्फ हमारा है, लेकिन जो उसके बाहर चीज़ें हैं, गली है, स्कूल है, हॉस्पिटल्स हैं, वो सिर्फ हमारा नहीं है, वो हम सब का है। उस कम्युनिटी में, उस इलाके में, उस विलेज में रहने वाले सब लोगों के लिए है वो। तो इसमें हम ये पढ़ेंगे फॉर ऑल टू यूज़, जो सबके इस्तेमाल में है वो पढ़ेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुछ न्यू वर्ड्स लिखे हैं, लाइक डिफ़िकल्ट वर्ड्स, जिस तरह के कम्युनिटी, बरादरी, जहाँ पे सब इकट्ठे होकर रहते हैं ना, तो उससे कम्युनिटी कहते हैं, मतलब बरादरी कहते हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटी, ज़िम्मेदारी, किसी भी फ़र्द पे ज़िम्मेदारी, घर की ज़िम्मेदारी, अपने बच्चों की ज़िम्मेदारी, अपने विलेज की, अपने एरिया की जो ज़िम्मेदारी होती है ना, मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं इसे। प्राइवेट मतलब निजी, सिर्फ हमारे तक जो महदूद हो ना, वो प्राइवेट होता है। और पब्लिक जो होता है वो सबके लिए, मतलब प्राइवेट चीज़ जो होती है, जिस तरह ये प्राइवेट हमारे जो चीज़ें हैं, कपड़े हैं, हमारे जूते, वो प्राइवेट है, मतलब सिर्फ हमारे इस्तेमाल के लिए, हमारे यूज़ में है। जो पब्लिक जो होता है वो सबके इस्तेमाल, जिस तरह बाकी जो चीज़ें हैं, जिस तरह हॉस्पिटल, लाइब्रेरी। जो हमारी बुक होगी वो प्राइवेट, मतलब हमारे इस्तेमाल में। जो लाइब्रेरी की बुक होती है वो सबके इस्तेमाल के लिए होती है। कोलेक्ट का मतलब जमा करना, इकट्ठा करना। तो अभी हम रीडिंग करेंगे, फिर उसके साथ में ट्रांसलेशन करेंगे, तब आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। सिटीज़नशिप मतलब शहरियत। फॉर ऑल टू यूज़, योर हाउस इज़ ऑन अ स्ट्रीट, आपका जो घर है वो गली में है। द पीपल हु लिव नियर योर हाउस और योर नेबर्स मतलब पड़ोसी। जो कह रहे हैं कि जो लोग आपके इर्द गिर्द रहते हैं, आपके घर के पास रहते हैं, वो क्या हैं? आपके पड़ोसी हैं। ऑल द पीपल लिविंग इन वन प्लेस फॉर्म अ कम्युनिटी, कहते हैं कि बहुत से लोग जब वो एक जगह रहते हैं, यानी कि एक घर में, एक जगह, सबका अपना अपना घर है, लेकिन रह रहे वो एक जगह पे हैं, तो वो क्या बनाते हैं? कम्युनिटी। द पीपल ऑफ अ कंट्री और इट्स सिटीज़न, कहते हैं कि जो शहर के, जो वो मुल्क के जो लोग हैं, जिस तरह के हम क्या हैं? हमारी सिटीज़नशिप क्या है? पाकिस्तानी। वी आर पाकिस्तानी सिटीज़न्स, हम पाकिस्तानी शहरी हैं। कि जो भी मुल्क में, जिस भी मुल्क में जो लोग रहते हैं, वो उस मुल्क के शहरी होते हैं। एवरी कम्युनिटी हैज़ थिंग्स विच आर शेयर्ड बाय ऑल द पीपल, कह रहे हैं कि हर कम्युनिटी में ऐसी चीज़ें होती हैं जो सब मिल के इस्तेमाल करते हैं। घर सबका अपना अपना है। मस्जिद में अजान हुई, मस्जिद किसकी है? सबकी है। हर घर से लोग जाएंगे पढ़ने के लिए, ये नहीं है कि ये मस्जिद सिर्फ इस घर वाले के लिए है, नहीं, सबकी है। तो सब कुछ चीज़ें शेयर करनी पड़ती हैं कम्युनिटी में, सब कुछ चीज़ें एक दूसरे से शेयर करनी पड़ती हैं। द हाउस इन विच यू लिव मे बी योर ओन, कहते हैं कि जिस घर में आप लोग रहते हैं वो आपका अपना है, बट द स्ट्रीट इज़ नॉट, लेकिन गली नहीं है। आप किसी को नहीं कह सकते सामने वाले घर वाले को कि मेरी गली से मत गुजरो। क्यों भाई? वो उसकी गली भी है। द हाउस इन विच यू लिव, ओके, ये हो गया। यू शेयर द स्ट्रीट विद द अदर पीपल, आप शेयर करते हैं। शेयर का मतलब है दूसरे के, बांटते हैं अपनी गली को दूसरे लोगों के साथ। एज अ सिटीज़न ऑफ योर विलेज, कि वो आपके जो सिटी, विलेज का, कस्बे का शहरी है, टाउन और सिटी, या जहाँ भी आप रहते हैं, विलेज में, टाउन या सिटी में, तो आप उसे नहीं रोक सकते क्योंकि वो उसका शहरी है। यू शेयर दैट प्लेस विद द अदर पीपल इन इट, आप जो है वो जितनी भी चीज़ें हैं उसमें उनके साथ शेयर कर सकते हैं, उनके साथ शेयर करनी पड़ती हैं। यू शेयर मैनी अदर थिंग्स टू, हम ऐसी दूसरी भी बहुत सी चीज़ें शेयर करते हैं। शेयरिंग दीज थिंग्स मीन दैट वी मस्ट आल्सो शेयर द रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर देम, शेयर का मतलब ये है कि हम जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, वो भी शेयर करते हैं। Citizenship involve people acting together to address issue and improve society. Citizenship का मतलब ये है कि बहुत से लोग जो हैं वो एक साथ होते हैं, एक साथ जो है वो
مسئلے کو حل کریں اور معاشرے کو بہتر بنائیں. ایک ساتھ کام کریں، معاشرے کو بہتر بنائیں اور اس کو حل کریں، مسئلے کا حل نکالیں. کوئی بھی سوسائٹی میں یا مسئلہ آ جاتا ہے تو وہ سب جو ہیں وہ مل کے اس مسئلے کو حل کریں. اب یہ نہیں ہے کہ مسجد میں ہم مسجد کی اگزامپل کو لے کے چل رہے ہیں نا، تو مسجد میں اگر کوئی مسئلہ آ رہا ہے، پانی کا مسئلہ ہے یا اسپیکرز کا یا کچھ بھی، تو یہ نہیں کہ وہ ایک گھر کے بندے پہ آئے گا، نہیں، سب چاہتے ہیں تو سب مل کے اس سے حل کریں گے. تو سب کی ذمہ داری ہے اس میں اس مسئلے کو سولو کرنا. Here are some things we share with other. یہاں پہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اسکول بھی ہم سب کا جو ہے وہ الگ الگ نہیں ہوتا، سب کا ساتھ ہوتا ہے. اسکولز، ہاسپٹل، پبلک ٹرانسپورٹ، مطلب کہ جو گاڑیاں والی ہوتی ہیں، ٹیکسی، رکشا، یہ سب. میوزیمز، عجائب گھر، روڈز، سڑکیں، کالجز، اسٹریٹ، پارکس، الیکٹرسٹی، لائبریریز، فٹ پاتھس، کلینکس، شاپ، پوسٹ آفس، واٹر، مارکیٹس، ٹیلیفون، گیس اسٹیشنز، بینک، پولیس اسٹیشنز، دا ڈرینز، دا ایئر وی بریتھ، پیٹرول اسٹیشنز، ایئرپورٹس. یہ کیا ہیں؟ سب کے ایک ہی ہیں، مطلب کہ سب استعمال کر سکتے ہیں. یہ سب کے لیے ایک ہی ایک ہے، الگ الگ کسی کا بھی نہیں ہے. یہاں پہ ڈرین جو ہیں وہ نکاسیاب کا جو سلسلہ ہوتا ہے نا، مطلب نالیاں اور یہ سب. Some of these things are for all of us to use. کہتے ہیں کہ کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہم سب کے استعمال کے لیے ہوتی ہیں. They are called services. یہ کیا ہوتی ہیں؟ سروسز، انہیں کہتے ہیں سروسز. Some like the air are free. کہتے ہیں کہ جیسے کہ ہوا ہمارے لیے فری ہے تو ایسے وہ سروسز بھی ہمارے لیے فری ہوتی ہیں. اب ہم وہ پڑھتے ہیں آگے. اب ہم پڑھیں گے سروسز کین بی پرائیویٹ اور پبلک. سروسز جو ہوتی ہیں وہ پرائیویٹ بھی ہوتی ہیں، پبلک بھی ہوتی ہیں. پرائیویٹ مطلب نجی، کسی ایک بندے تک مخصوص، کسی ایک بندے کے استعمال میں. پبلک ہوتی ہے وہ سب کے استعمال میں. پرائیویٹ مینس دے بلانگ ٹو سم ون. کسی ایک کے لیے وہ محدود ہوتی ہے. پرائیویٹ ہوتی ہے مطلب کسی ایک بندے تک ہوتی ہے، کوئی ایک ہی بندے سے استعمال کر سکتا ہے. اور پبلک کا مطلب ہے وہ ہر کوئی اسے استعمال کر سکتا ہے. سم پیپل are paid to clean the streets, are to repair telephone lines, are fix electricity problems, are to deliver mail to the people houses. The police are paid to protect us, and firefighters are paid to put out fires. How they are work. کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارے گھر، ہماری گلیاں ٹھیک کرتا ہے انہیں بھی محاوضہ دینا پڑتا ہے، وہ بھی کچھ نہ کچھ لیتے ہیں، کچھ نہ کچھ نہیں پیسے ہی لیتے ہیں. اور جو ریپیئر کرنے کے لیتے ہیں ٹیلی فون لائنس اور الیکٹریسٹی پرابلمس، وہ بھی کہتے ہیں انہیں بھی محاوضہ دینا پڑتا ہے، وہ بھی پے کرنا پڑتا ہے انہیں بھی. جو پوسٹ مین جو ہوتے ہیں وہ جو ہمارے لیے میلز لے کے آتے ہیں، جو ڈلیور مینز ہوتے ہیں انہیں بھی وہ بھی لیتے ہیں محاوضہ. جو پولیس مین جو ہوتی ہے وہ ہماری جو حفاظت کرتی ہے وہ بھی اپنا معاوضہ لیتی ہے، اور جو فائر فائٹرز ہوتے ہیں وہ بھی لیتے ہیں. اب یہ ایک بندہ تو نہیں، ایک گھر کا بندہ تو نہیں دیتا نا، انہیں سب مل کے دیتے ہیں. ہاؤ آر دے آل پیڈ. انہیں کیسے دیا جاتا ہے؟ جو کوریئر مین اور جو اسٹریٹ کلینر دکھایا ہوا ہے. ایوری پرسن ان اے کمیونٹی ہیز ٹو پے ٹیکس. کہ ہر بندہ جو ہے وہ کمیونٹی میں جو رہتا ہے، سوسائٹی میں جو رہتا ہے، اس سے ٹیکس پے کرنا ہوتا ہے، وہ ٹیکس پے کرتا ہے. ٹو دا گورنمنٹ. گورنمنٹ کو جو ہے وہ ٹیکس پے کرتا ہے. اے ہاؤس اونر بائی اے ہاؤس ٹیکس پیز اے ہاؤس ٹیکس. جو کہتے ہیں جو ہاؤس اونر، جو گھر کا مالک ہوتا ہے وہ گھر کا ٹیکس دیتا ہے. کار اونر پیز اے روڈ ٹیکس. جو کار کا جو وہ اونر ہوتا ہے، جو مالک ہوتا ہے وہ کار کا دیتا ہے. پیپل آلسو پے انکم ٹیکس. کہتے ہیں کہ وہ جو پیپل جو ہوتے ہیں وہ انکم ٹیکس، ہر چیز کا ٹیکس ہوتا ہے. میڈیسن کے ساتھ ٹیکس ہوتا ہے، کریموں کے ساتھ، لیس کے ساتھ، بوتلز کے ساتھ، ہر چیز کے ساتھ ٹیکس ہوتا ہے. منی کلیکٹڈ فرام ٹیکسز از یوزڈ بائی دا گورنمنٹ ٹو پرووائڈ سروسز فار ایوری ون. پھر یہ جو ہوتی ہے، جو پیسے ہوتے ہیں وہ کس کے پاس جاتے ہیں؟ گورنمنٹ کے پاس یہ پیسے جاتے ہیں، کلیکٹ ہوتے ہیں. پھر وہ جو سروسز جو پرووائڈ جو ہمیں گورنمنٹ دے رہی ہے وہ فری میں نہیں دے رہی، وہ ہماری پیسوں سے مل رہی ہوتی ہیں ہمیں سروسز. واٹ از گورنمنٹ؟ گورنمنٹ کیا ہے؟ حکومت کیا ہے؟ وی کانٹ آل میک دا رولس. کہتے ہیں کہ ہم جو ہیں وہ سارے رولس خود نہیں بناتے. سو وی ہیو این الیکشن. الیکشنز ہوتے ہیں. وی ووٹ اینڈ چوز پیپل ہو ول میک دا رول فار اس. کہتے ہیں کہ پھر ہمیں ووٹ دیتے ہیں، وہ پھر ہم انہیں سلیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے رول بنائیں، حکمرانی کریں. اور
دیز پیپل فارم دا گورنمنٹ، اور یہ جو ہوتے ہیں لوگ گورنمنٹ بناتے ہیں. دا ممبر آف دا گورنمنٹ ڈیسائڈ ہاؤ مچ ٹیکس وی ہیو ٹو پے اینڈ واٹ سروسز ٹو پرووائڈ. پیچھے گورنمنٹ ڈیسائڈ کرتی ہے کہ ہر چیز کا کتنا ٹیکس ہے، پھر وہ ہمیں کیا کیا سروسز دیں گے اس کے بدلے میں. دے گیٹ پیپل ٹو دا ڈفرینٹ جابس آف دا کمیونٹی. کہتے ہیں کہ پھر وہ جو اسی کمیونٹی سے جو ہوتے ہیں وہ لوگوں کو ڈفرینٹ جابس پہ بھی رکھتے ہیں. یہاں پہ ہمارا یونٹ کمپلیٹ ہو گیا. میں نے آپ کو 3 کلاس اس کے جو کوسچنس آنسر جو ہیں وہ سینڈ کر چکی ہوں، ایکسرسائز آپ کو سینڈ کر چکی ہوں. وہ آپ نے اپنی نیٹ کاپیز پہ نیٹ اینڈ کلین کرنی ہے. ہم اگلے یونٹ جو ہے وہ نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. تب تک کے لیے اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.